बसद शान लिए बैठी हैं, तिफले नो एक बसद शान लिए बैठी हैं, बाबे इस्लाम का उन्वान लिए बैठी हैं, सर झुकाए हुए वल्लाह तिलावत के लिए आमना गोद में कुरान लिए बैठी हैं, के 12 रबीउल अव्वल के दिन اشتركوا
تشریف محمد لائے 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 سرکار کو مانتے ہیں دل سے نہیں مانتے یا رسول اللہ وہ خدا کے خاص پیغمبر رحمت بن کر کلام کو خود لکھا ہے توجہ چاہوں گا اس شعر پر میرے نبی سے جو جلتے ہیں جل جل کر مر جائیں میرے نبی بائیں ہاتھ پہ جتنے بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے معزز لوگ میرے کرم فرما جو قوالی کو سننے کے لیے آئے ہیں کلام اچھے اچھے بھی سنتے ہیں بائیں ہاتھ پہ جو چیئر پر لوگ بیٹھے ہیں ان سے بھی میں
خاص طلبگار ہوں یہ شعر ضرور سنیے گا جو جلتے ہیں جل جل کر مر جائیں گے پردھان صاحب ان کی طرف سے 100 روپے آئے ہیں میں بے پناہ شکر گزار ہوں سومو پردھان بھائیا کا اور دوبارہ شعر پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں کیا محمد
زلفے ہیں برلے نبی کی اوڑ کے کملی جو محشر کا خوف ہمیں ہو جنت میں لے جائیں گے تشریف محمد شریف پرواز نے خود کہی ہے یعنی خود لکھا ہے مقطع پیش کر رہا ہوں سنیے گا پڑھتے پڑھتے نعت نبی کی ایک دن ہم مر جائیں گے اپنے نبی کے نام کا صدقہ اپنے نبی کے نام کا صدقہ مرتے دم تک کھائیں گے تشریف محمد محمد لائے گے تشریف محمد